السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد. محترم ناظرین، چاند چندریان اور اسلام میں آپ کا خیر مقدم ہے. آج کی مجلس میں جس موضوع کے تحت چند باتیں رکھنی ہیں وہ موضوع ہے چاند دیکھنے کے آداب. اسلام وہ واحد مذہب ہے جو چاند دیکھنے کا اتنا اہتمام کرنے کا حکم دیتا ہے. شاید کوئی اور مذہب آپ کے علم میں نہ ہو جو اس قدر چاند دیکھنے کا اہتمام کرتا ہو. چاند دیکھنے کا مطلب یہ ہے کہ آغاز میں ہلال جس کو کہتے ہیں، ہلال جب طلوع ہو اس کو دیکھنے کا اہتمام کرنا. ہلال کہتے ہیں پہلی، دوسری اور تیسری، یہ تین رات کی جو چاند ہوتا ہے اس کو ہلال کہا جاتا ہے. گویا کہ ہلال کی عمر تین دن، ان کا اہتمام کرنے کا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا. وجہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے بہت سارے اسلامی احکامات کو چاند سے وابستہ کر رکھا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عبداللہ ابن عمر اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذکر رمضان، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کا ذکر کیا. فقال، آپ نے فرمایا، لا تصوموا حتى تروا الهلال ولا تفطروا حتى تروه فإن غم عليكم فاقدروا له، رواه البخاری ومسلم. آپ نے رمضان کا ذکر فرمایا اور پھر فرمایا کہ چاند دیکھ کر کے، ہلال دیکھ کر کے روزہ رکھو اور ہلال دیکھ کر کے ہی افطار کرو، یعنی رمضان ختم کرنے کا اعلان کرو. فَإِنْ غُمَّ عَلَيْكُمْ، اگر آسمان غبار آلود ہو جائے، چاند نہ دکھے، فَاقْدُرُوا لَهُ، تو جو اندازے کے ساتھ مہینے کو مکمل کرو. اس حدیث کی روشنی میں بہت سارے اہل علم نے یہ بات رکھی ہے کہ چاند دیکھنا یہ فرض کفایہ ہے، یعنی مسلمانوں میں سے چند لوگوں کو چاند ضرور دیکھنا چاہیے. اگر کوئی نہیں دیکھتا تو سب کے سب گناہگار ہو جائیں گے. چند دو لوگ دیکھ لیں گے تو تمام لوگوں کی جانب سے اس فرضیت کی تکمیل ہو جائے گی. لہذا خاص طور سے رمضان کا چاند، شوال یعنی عید کا چاند، عید الاضحیٰ کا چاند، چونکہ اس سے بڑے بڑے اسلامی عبادات وابستہ ہیں، ان تین مہینوں کے چاند کو دیکھنا ضروری قرار دیا گیا. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور روایت میں اشارہ کیا کہ مہینہ 29 دن کا بھی ہوتا ہے، الشہر 29 لیلہ، 29 دن کا بھی ہوتا ہے. لا تصوموا حتی تروا، روزہ بغیر چاند دیکھے مت رکھیے اور افطار بغیر چاند دیکھے مت کیجئے، اور اگر آسمان غبار آلود ہو جائے تو اندازہ کر لیں. ایک اور روایت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ واضح الفاظ میں ہدایت دی کہ اگر آسمان غبار آلود ہو جائے تو 30 کی تعداد متعین کریں، جیسا کہ اللہ کے نبی نے فرمایا، سومو لرؤیتہ وافطروا لرؤیتہ، چاند دیکھ کر کے روزہ رکھو، چاند دیکھ کر کے افطار کرو. فَإِنْ غُمِّ عَلَيْكُمْ فَأَكْمِلُوا عِدَّةَ شَعْبَانَ الثَّلَاثِينَ، تم پر آسمان غبار آلود ہو جائے تو پھر شعبان کے 30 دن مکمل کرو. پتہ یہ چلا کہ مہینہ 29 کا بھی ہو سکتا ہے اور 30 کا، لیکن 30 سے زیادہ نہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف چاند دیکھنے کا حکم نہیں دیا بلکہ چاند دیکھنے کے بعد دعا کا بھی اہتمام کرنے کا حکم دیا، یعنی چاند دیکھنے کے بعد دعا پڑھنا چاہیے. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں طلحہ بن عبید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم كان اذا رأى الهلال قال اللهم اهلله علينا باليمن والايمان والسلامة والاسلام ربي وربك الله، رواه الباني رحمه الله في صحيح الترمذي. طلحہ بن عبید اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب چاند دیکھتے تھے تو یہ دعا پڑھتے تھے، کیا؟ اللهم اهلله علینا بالیمن والایمان والسلامۃ والاسلام ربی وربک اللہ، اے اللہ اس چاند کو ہم پر برکت اور ایمان کے ساتھ طلوع فرما، والسلامۃ والاسلام سلامتی اور اسلام کے ساتھ طلوع فرما،
ربی و ربک اللہ، اے چاند میرا رب اور تیرا رب اللہ ہی ہے۔ اس دعا کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے۔ تو چاند دیکھنا ہی نہیں ہے، چاند دیکھ کر کے اس دعا کو پڑھنا، اس طریقے سے اگر ہم یہ دیکھتے ہیں تو ہمارے لیے چاند دیکھنا ایک عبادت ہے، ایک نیکی کا کام ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا اور آپ کے حکم پر عمل کرنا یہ عبادت ہے، اور یہ دعا پڑھنا یہ عبادت ہے۔ اس دعا کے مفہوم کو اگر ہم سمجھنا چاہیں، اس میں ہمارے لیے پیغام ہے کہ ہمیں دعا کرنا چاہیے کہ اللہ جو مہینہ آنے والا ہمارے لیے خیر و برکت کا مہینہ بنا دے، یا اسی طریقے سے اس کو سلامتی والا بنا دے، امن و امان والا بنا دے۔ یہ دعا جیسے ہم روزانہ صبح کہتے ہیں آج کا دن ہمارے لیے برکت والا بن جائے، نفع والا بن جائے، ایسی ہر مہینے کے بارے میں دعا ہم کو کرنا چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کے آخر فرمایا میرا اور تمہارا رب اللہ ہی ہے۔ یہ پیغام ہے کہ چاند کے اندر خود اپنی کوئی صلاحیت نہیں ہے نفع و نقصان پہنچانے کی، یا اس کی اپنی کوئی طاقت و قوت نہیں ہے، جو کچھ بھی ہے اللہ ہی کی جانب سے ہے، اللہ نے پیدا کیا ہے، اس لیے وہ یہ کام کر رہا ہے، وہ طلوع ہو رہا ہے۔ یہاں ایک بات یہ بھی معلوم ہوئی کہ جس چیز کو اللہ رب العالمین نے بنایا ہے اس کے اندر خیر و برکت ہوتی ہے۔ کسی بھی مہینے کو منحوس ہم نہیں قرار دے سکتے کہ فلاں مہینے کے چاند بابرکت نہیں ہوتا ہے، اس میں نحوست پائی جاتی ہے۔ اسی طریقے سے یہ حکم دیا گیا کہ چاند دیکھنے کے بعد شکوک و شبہات نہیں پیدا کرنا چاہیے۔ بعض لوگوں کا معاملہ یہ ہے کہ یہ فلاں دن کا چاند ہے، یہ کل کا چاند ہے، بڑا موٹا دکھ رہا ہے، بہت دیر تک رہا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا۔ صحابہ اکرام کے نزدیک اس طرح کا معاملہ پیش آیا تھا، عبداللہ بن عباس اللہ تعالیٰ عنہ نے حدیث سنائی تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ مدہ للرؤیا، اللہ نے اس کو تمہارے دیکھنے کے لیے بڑا کر دیا ہے، فہو للیلۃ رأیتموہ، لہذا یہ اسی رات کا چاند مانا جائے گا جس رات تم نے اس کو دیکھا ہے۔ تو یہ چند احکام اور آداب ہیں چاند دیکھنے کے، کہ اولاً چاند دیکھنے کے اہتمام کریں، دوسرا چاند دیکھنے کے بعد دعا پڑھیں، اور تیسری بات یہ ہے کہ چاند کی رؤیت میں شکوک و شبہات پیدا کرنے کی کوشش نہ کریں۔ اللہ العالمین ہم تمام کو ان باتوں پر عمل کرنے والا بنا، اور ہمارے لیے ہر نیا چاند خیر و برکت کا باعث بنا۔ آمین۔ تقبل رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔